السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، عبد الرحمٰن گوڈ فارم یوٹیوب چینل میں آج سیل کے لیے لائے ہیں بینٹم۔ جی ہاں دوستو، بینٹم بکرا، کھڑے کان، ماربل سنگھ، ماربل کھور، عمر ادنت، ابھی دانت نہیں کیا ہے، کوالٹی جو بھی ہے آپ کے سامنے ہے۔ کسی بھائی کو پسند آتا ہے، اسکرین کے اوپر میرا نمبر موجود ہے، 9028935991، مجھے کال، واٹس اپ دونوں ہی کر سکتے ہو۔ یہ کسی بھائی کو دیکھنا ہے، اورنگ آباد مہاراشٹر میں آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ اللہ حافظ۔